بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے پیارے کسان بھائیو، امید کرتے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے. آپ کا دوست آر جے ماوی اپنے یوٹیوب چینل دیسی لائف دیسی فن سے، جو کہ ایگریکلچر کے حوالے سے ہے، اس سے حاضر ہوں. تو دوستو، سبسڈی کی نیوز بہت ہی خاص. آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کو آل پہ پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہر نیوز بر وقت ملتی رہے. تو دوستو، آج بات کرنے والے ہیں ہم سبسڈی کی کچھ تبدیلیاں جو ہو رہی ہیں ان کے بارے میں، اور کچھ مسئلے آ رہے ہیں ان کے بارے میں. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ جتنے بھی کسان لوگ ہیں جن کے نام پہ زمین نہیں ہے، ان کے ساتھ ایک مسئلہ آ رہا ہے، جو کہ ان کی ٹرانزیکشن آ جاتی ہے لیکن ان کی پیمنٹ نہیں آتی. وجہ یہ ہے کہ یہ ہے فیک کسان کی نشانی. تو اس کے بعد ایک میں آپ کو اور اپ ڈیٹ دے دوں، جو کسان کروا رہے تھے اپنا پرفارما فل کروا رہے تھے، وہ کر دیے گئے ہیں چینج. آج نیا پرفارما شو کر دیا گیا ہے. تو نیا پرفارما جو نہیں، ہم اس کی انشاءاللہ بہت جلد اس کی فوٹو بھیجتے ہیں آپ کو، اور دکھائیں گے کہ اس میں کتنی تبدیلیاں ہیں اور اس کا فائدہ کیا ہے. تو دوستو، ڈی اے پی کی سبسڈی بھی بہت تیزی سے آ رہی ہے ویریفیکیشن کے دوران. ویریفیکیشن جیسے ہی بندے کروا رہے ہیں تو ایسے ہی بندے کی سبسڈی آ رہی ہے. تو سبسڈی جب آتی ہے تو آپ اپنے وڈرا کر سکتے ہیں کنیکٹ میں، یا جس طرح بھی آپ شیئر کر لیں. اور اس کے علاوہ کچھ پریشانیاں بھی ہیں، جن لوگوں نے موبائل بند رکھے ہوتے ہیں ان کی سبسڈی کا میسیج انہیں نہیں وصول ہوتا، تو اس کی وجہ سے ان کی سبسڈی جو ہے وہ ان کو مل نہیں سکتی. اور جو میسیج نہ ملے تو اس کا جو ہے سبسڈی کا مسئلہ یہ بنتا ہے کہ ان کا ایرر 504 آ جاتا ہے، جس کا آج تک ابھی تک کوئی حل نہیں نکالا گیا. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں آج کل لوگوں کی ٹرانزیکشن جہاں پہ آپ ایپ سے چیک کرتے تھے سبسڈی، وہاں سے بھی غائب ہو گئی ہیں پوٹاش کی. تو پوٹاش کی لگتا تو ایسے ہے کہ سبسڈی جو ہے وہ اینڈ ہو رہی ہے. تو دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری نیوز پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ اگلی نیوز تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.